اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم احمد الرسول رسول اللہ مبارک سب سے پہلے جو اعزاز آپ مجھے بخشتے ہیں آپ لوگ خدا سے دعا کیجیے کہ آپ کے گمان کے مطابق میں رہوں دوسری بات ایسے کہ آپ کا بات ایسا ہے کہ میری گپتی رب سے اس نے ہاتھ رکھا ہے دیکھیے ہم سب نامکمل لوگ ہیں ہم سب کوئی کامل نہیں سوائے پیغمبروں کی کوئی کامل نہیں ہوتا ہم میں کوئی نہ کوئی کمی ہوتی ہے اور ہر رشتے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ایک دوسرے کو اس طرح کور کیجئے کہ آپ کی جو اپنی کمی ہے وہ ایک باہمی کمزوری نہ بن جائے یہی میاں بیوی ہوتا ہے باپ بیٹا بیٹی ماں اور اسی طرح کمیونٹی ہوتی ہے یقیناً ہم لوگوں نے جو کچھ بھی کوشش کی ہے اس میں کہیں کہیں کمی کے پہلو ضرور موجود ہیں اور ہم اس کے لیے تیار ہیں آئیے شامل ہوئیے اور اس بات کو آگے بڑھائیے کہاں پر یہ چیز اچھی ہو سکتی ہے شاہ صاحب نے شروع میں ایک بات کی تھی بی بی سی کے حوالے سے کہ آپ نے کچھ لوگوں کا نام لیا تھا کہ وہ بی بی سی کے ضرور ہیں لیکن نوکر ہیں آپ کی اس بات کو سن کر میرے زمین پر تقریباً 25 سال سے پہلے جو بوجھ تھا وہ آج بوجھ کم ہوا کیونکہ میں نے اسی وجہ سے بی بی سی کو چھوڑا کیونکہ وہاں غلامی بننے والی تھی آواز اسی لیے میں کنارہ کش ہو گیا تھا حالانکہ اللہ کی بہت بڑی عنایت ہے کہ وہاں پر جو پودے لگائے وہ شروع ہوئے اور یہی وجہ ہے کہ بی بی سی ریڈیو شفیع میرے ان کے مطابق اس ملک کا واحد بی بی سی اسٹیشن ہے جہاں سے ابھی بھی رمضان کے پروگرام ہوتے ہیں ورنہ اور کہیں ہوتے اور اس میں ان کا بھی بہت بڑا ہاتھ ہے میں جب براڈ کاسٹنگ سے باہر نکلا تو میرے اندر ایک تشنگی موجود تھی جو اللہ تعالیٰ سے دعا کی تھی ادھر تشریف لائے تو اللہ نے موقع دیا ہم نے مل کے کام شروع کیا اور بہت سی چیزیں آگے ہو گئی ہیں ہم میں کمی ہے بہت کمی ہے ٹھیک ہے اور ہمارا وقت نہیں ہے کہ ہم اس چیز کو آگے لے کے خود آگے بڑھیں اس لیے ہم نوجوانوں کو آگے لے کر آ رہے ہیں اور بہت سی چیزیں اس کے اندر شامل ہیں اور ہمیں تو خوشی ہوتی دیکھ کر کہ کم از کم اب ہم بیٹھ کر آپس میں بات کر سکتے ہیں ورنہ ایک زمانہ یہ تھا کہ مجھ جیسے لوگوں کو بات کرنے کی اجازت نہیں تھی ہم درخواست بھی کرتے تھے موقع نہیں دیا جاتا ماشاء اللہ اور یہاں پر سب سے پہلے ایک چیز شخص میں کرنا چاہتا ہوں کہ اسی علاقے میں میرا کام تقریباً 30 سال رہا ہے اور جس پہلے شخص نے مجھے پذیرائی دی ہے وہ آج میرے روبرو ہے میں ان کا تہ دل سے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ اگر یہ مجھے نہیں جانتے تھے پتہ نہیں اللہ تعالیٰ کیونکہ میرے زمین کو بڑی بات ہے میں 30 سال پہلے ان کے دفتر میں گیا تھا جو انہوں نے پذیرائی کی ہے میں ان کا سیاست سے بار بار ان کی بھی تعریف کرنی پڑتی ہے آپ ان کی تعریف نہیں کرتے ان کی تو میں کروں گی یہ ان کی تعریف نہیں کریں ان کے عمل کی تعریف کریں ٹھیک ہے ایک شخص آپ امیجن کریں کہ جغرافی علاقے میں کسی کو نہیں جانتا کچھ نہیں جانتا اور اس کو دھتکارا جا رہا ہو اور کوئی اس کو سہارا صرف دو پیچھے بول بھی بول دے وہ زندگی بھر جاتا ہے ویسے میں ان کی تعریف